नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह अल मुतफ़्फ़िफ़ीन पढ़ने वाले हैं, जिसकी जोड़ा सूरत सूरह अल इंशिकाक है। ये दोनों सूरतें अपने मज़मून के लिहाज से जोड़ा हैं। पहली सूरह में इंसान की फितरत में खैर व शर के शऊर से और दूसरी में आफ़ाक़ के आसार व शवाहिद से इस्तिदलाल किया गया है। दोनों में रूए सुखन कुरैश के सरदारों की तरफ है और इनके मज़मून से वाज़ेह है कि पिछली सूरतों की तरह ये भी उम्मुल कुरा मक्का ही में नाजिल की गई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला अंज़ार आम में नाजिल हुई। दोनों सूरतों का मौजू कुरैश को मुतनब्बे यानी खबरदार करना है कि क़यामत के बारे में वो किसी गलत फहमी में ना रहें। उन्हें हर हाल में अपने परवरदिगार के हजूर में पेशी के लिए उठना है और अपने अमाल के लिहाज से लाजमन अलग अलग अंजाम को पहुँचना है। तो चलते हैं सूरह अल मुतफ़्फ़िफ़ीन की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अब्दी यानी हमेशा रहने वाली है। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन। वैलुन क्या है? तबाही है, बर्बादी है, हलाकत है, यानी ये एक लानत का जुमला है। अल्लाह फरमाते हैं तबाही है, बर्बादी है किन लोगों के लिए? वो जो डंडी मारने वालों के लिए। इसमें यानी कि वो लोग जो दूसरों से लेते हैं, अल्लज़ीना इज़ा क़तालू अलन्नास से यस्तौफ़ून, वो लोग जो दूसरों से लेते हैं तो पूरा पूरा लेते हैं। वाइज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युख़सिरून, या उनको तोल कर देते हैं या वज़न करते हैं तो उसमें कमी यानी खसारा कर देते हैं। यानी जो दूसरों के लिए नापने और तोलने में तो डंडी मारता है, मगर उनसे लेने में बड़ा हसास होता है और हरगिज़ नहीं चाहता कि उसके लिए कोई चीज़ तोली जाए तो उसमें रत्ती बराबर भी कमी की जाए। कुरान ने इसी किरदार को यहाँ अपने इस दावे पर शहादत के लिए पेश किया है कि इंसान अपने अंदर खैर व शर में इम्तियाज़ का शऊर रखता है, उन्हें हरगिज़ बराबर नहीं समझता। जुल्म और इंसाफ के दरमियान फ़र्क, अदल के साथ मोहब्बत और जुल्म से नफ़रत उसकी फितरत में वदियत है। लिहाजा वो इस बात पर कभी राज़ी नहीं हो सकता कि ज़ालिम और आदिल के साथ एक ही तरह का मुआमला किया जाए, बल्कि पूरी शिद्दत के साथ चाहता है कि दोनों के साथ अलग अलग मुआमला होना चाहिए। कुरान उसे तवज्जो दिलाता है और ताज्जुब के असलूब में पूछता है कि अपनी फितरत की इस शहादत के बावजूद वो कैसे ये गुमान रखता है कि ज़ालिम और आदिल दोनों मरकर मट्टी हो जाएंगे और उनका परवरदिगार उनके अमाल के लिहाज से उन्हें कोई जज़ा या सज़ा नहीं देगा। अल्लाह फरमाते हैं हलाकत है उस बंदे के लिए जो इस तरह सोचता है। जब वो लोगों से लेता है तो पूरा पूरा लेता है, जब उन्हें तोल के देता है वाइज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युख़सिरून, जब उनके लिए तोलता है या वज़न करता है तो उसमें कमी यानी खसारा कर देता है। अला खबरदार हो जाओ, यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून, ऐसे लोगों का दोबारा उठने के बारे में क्या ख्याल है। लियौमिन अज़ीम, उस बड़े दिन। यौमा यक़ूमुन्नासु, उस दिन जिस दिन खड़े होंगे इंसान, लिरब्बिल आलमीन, तमाम जहानों के परवरदिगार के आगे खड़े होंगे। उस दिन तमाम जहानों के परवरदिगार के सामने, यानी किसी आम हस्ती के सामने नहीं, बल्कि रब्बुल आलमीन के हुजूर में पेशी के लिए उठेंगे। तो अंदाज़ा कर सकते हैं उसके लिए जो दिन मुकर्रर किया गया है उसकी अज़मत, अहमियत और ज़रूरत क्या है और उसके फ़ैसले किस तरह उन पर नातिक हो जाएंगे। आगे आयत नंबर 7 में अल्लाह फरमाते हैं कल्ला, हरगिज़ नहीं, इन्ना किताब फुज्जार लाफी सिजीन, बेशक बदकार लोगों का अमालनामा सिजीन में होगा। यानी ये लोग कहते हैं कि उस दिन अंजाम में सब बराबर होंगे, हरगिज़ नहीं, नाफरमानों का नाम अमाल यकीनन सिजीन में होगा। यानी जानते हैं कि खैर व शर बराबर नहीं हो सकते। नाप तोल में इनका रवैया गवाही देता है कि इसका शऊर इनकी फितरत में शामिल है, लेकिन फिर भी कहते हैं कि नेक और बद का अंजाम एक ही होगा। ये लफ्ज़ यहाँ अपने लुग़वी मफ़हूम में नहीं बल्कि एक नाम के तौर पर आया है। चुनांचे आगे कुरान ने वजाहत कर दिया कि ये सिजीन क्या है। अल्लाह फरमाते हैं हरगिज़ नहीं, इनका अमालनामा सिजीन में रखा जाएगा। वमा अदराका मा सिजीन, और तुम क्या जानो कि ये सिजीन क्या है। किताब मरकुम, ये एक लिखा हुआ दफ्तर है। यानी तुम क्या जानो सिजीन क्या है। ये सिजीन क्या है? यानी जब बदकार लोगों के नाम अमाल जहाँ रखे जाएंगे उनके दफ्तर का नाम है, और ये इसकी होलनाकी को ज़ाहिर करता है कि वो किस तरह का दफ्तर होगा। यानी वहाँ इस तरह के लोगों के अमाल नामे होंगे जो बिल्कुल बदकार लोग होंगे। अस्तगफिरुल्लाह। अब आगे अल्लाह फरमाते हैं आयत नंबर 10 में वैलुन यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, तबाही और बर्बादी और हलाकत है उस दिन के झुटलाने वालों के लिए। यानी जो लोग आखिरत को समझते नहीं हैं तो किस तरह तैयारी करेंगे, किस तरह अल्लाह के अहकामात की पासदारी करेंगे। अल्लाह फरमाते हैं चूँकि ये इस चीज़ को समझते ही नहीं है कि वाकई क़यामत होगी, तो उस दिन इनके लिए लानत होगी, फटकार होगी, तबाही और बर्बादी होगी क़यामत के दिन के झुटलाने वालों के लिए।
کون سے لوگ ہیں کہ ان کے اندر کیا کیا خامیاں پائی جاتی ہیں، کون قیامت کے دن کو جھٹلاتے ہیں؟ الذین یکذبون بیوم الدین، وہ لوگ جو جھٹلاتے ہیں قیامت کے دن کو، وما یکذب، اور نہیں جھٹلاتے بے ہی اس قیامت کے دن کو، الا مگر کل معتد اثیم، ہر حد سے گزرا ہوا گناہ گار ہی اس قیامت کو جھٹلاتا ہے۔ اب حد سے گزرے ہوئے گناہ گار کون ہوں گے؟ مطلب یہ ہے کہ قیامت کو کوئی شخص علم و عقل کی بنیاد پر نہیں جھٹلا سکتا، اسے جھٹلانے کی جرات صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو دنیا میں ظلم اور عدوان کا رویہ اختیار کر کے اپنی فطرت کو مسخ کر چکے ہوں گے، وہی قیامت کو جھٹلائیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں اذا تتلی علیہ آیاتنا، جب پڑھی جاتی ہیں اس بندے کے سامنے ہماری آیات، قالت، وہ کہتا ہے اساطیر الاولین، یہ تو پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کلا، ہرگز نہیں، یعنی اس طرح نہیں ہے، بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، بلکہ زنگ لگ چکے ہیں ان کے دلوں پر ان کے کرتوتوں کی وجہ سے، یعنی نفس کی خواہشوں کو انہوں نے اس طرح اپنا رہنما بنایا ہوا ہے کہ ان کی بدعملیوں کا زنگ ان کے دلوں پر بیٹھ گیا ہے۔ اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فطرت کے اندر جو دلائل ودیت فرمائے ہیں اور عقل اور دل کے اندر سوچنے سمجھنے کی جو صلاحیت بخشی ہے، یہ چیزیں کام اسی صورت میں آتی ہیں جب انسان ان کی قدر کرے اور ان سے فائدہ اٹھائے۔ اگر ان سے فائدہ نہ اٹھائے بلکہ ان کے مقابل میں نفس کی خواہشوں کو اپنا رہنما بنا لے اور ان اعلیٰ صلاحیتوں کو ٹھکرا دے تو آہستہ آہستہ آدمی کی بدعملیوں کا زنگ ان پر چڑھنا شروع ہو جاتا ہے، اور اسی تدریج اور اسی طرح ان کا یہ احاطہ کر لیتا ہے کہ ان کے اندر کسی صحیح چیز کے داخل ہونے کی کوئی گنجائش سرے سے باقی رہ ہی نہیں جاتی۔ اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 15 میں کلا، ہرگز نہیں، انہم، بے شک یہ لوگ، ان ربہم، ان سے ربہم اپنے رب کے، یوم اذن، اس دن، یوم اذن لا محجوبون، حجاب میں ہوں گے، یعنی اس دن یہ اپنے رب کے دیدار سے محروم رکھے جائیں گے، اس دن یہ اپنے پروردگار سے روک دیے جائیں گے، یعنی اس کے قرب کی اس عنایات اور ان کے انوار اور تجلیات کے مشاہدے سے بالکل ہی یہ لوگ محروم کر دیے جائیں گے۔ استغفر اللہ، اللہ کے دیدار سے یہ اس دن محروم رکھے جائیں گے۔ ثم انہم لاسوال الجحیم، پھر ان لوگوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ استغفر اللہ۔ ثم پھر یقالو، کہا جائے گا، ھذا الذی، یہ ہے وہ، کنتم بہ تکذبون، جسے تم جھٹلاتے تھے، تم کہتے تھے ہوگی ہی نہیں قیامت۔ یعنی آیت میں لفظ ثم 2 مرتبہ ہے، جس طرح دہرایا گیا ہے اسی سے یہ بات نکلتی ہے کہ ان کی فضیحت کے لیے یہ بات ان سے خاص اہتمام کے ساتھ کہی جائے گی کہ یہ ہے وہ جسے تم جھٹلایا کرتے تھے۔ آگے آیت نمبر 18 میں اللہ فرماتے ہیں کلا، ہرگز نہیں، ان کتاب الابراری لافی علیین، بے شک نیک لوگوں کا اعمال نامہ علیین میں ہوگا، یعنی ہرگز نہیں، اچھے اور برے کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے، فرما برداروں کا نامہ اعمال علیین میں ہوگا۔ وما ادراک ما علیون، اور تم کیا سمجھے یہ علیون کیا ہے؟ کتاب مرکم، یہ ایک لکھا ہوا دفتر ہے، یا شہادوہ المقربون، یہاں اللہ کے قریبی فرشتے، مقرب فرشتے پہرا دیتے ہیں۔ ان الابرار لافی نعیم، بے شک جو ابرار ہوں گے، جو نیک لوگ ہوں گے، وہ نعمتوں میں ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ یعنی علیین اللہ تعالیٰ نے عظمت، شان اور شان و شوکت پر دلالت کرتا ہے، جبکہ سجین، ہول ناکیوں کی جہنم کو ظاہر کرتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں جو نیک لوگ ہوں گے وہ اللہ کی نعمتوں میں ہوں گے، علی الارائک ینظرون، بادشاہوں کی طرح تختوں پر بیٹھے نظارہ کر رہے ہوں گے، تعرف فی وجوہہم، پہچانے جائیں گے ان کے چہرے، نظرۃ النعیم، نعمتوں کی تازگی سے ان کے چہرے پہچانے جائیں گے، یسقون، انہیں پلائی جائے گی، من رحیق مختوم، مہر لگی شراب انہیں پلائی جائے گی، ختام ہو مسک، جس میں مسک کی خوشبو ہوگی، وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، تو لالچ اور حرص کرنے والوں کو چاہیے ایسے نیک کاموں میں لالچ اور حرص کریں۔ اللہ اکبر۔ یعنی جدوجہد، سرگرمی اور ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کا میدان اگر کوئی ہے تو یہی ہے، یعنی نیک کام ہے۔ اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں یہ اہل ایمان کے لیے ترغیب اور تشویق بھی ہے کہ اس میں ان کا سنگان دنیا پر طنز بھی ہے، جو حیات چند روزہ کی حقیر اور فانی لذتوں کے حصول کی جدوجہد میں اپنے رات دن ایک کیے ہوئے ہیں، اور چاہنے کی جو چیزیں ہیں ان کا چاہنے والا کوئی بھی نہیں۔
اللہ فرماتے ہیں ایسے نیک کاموں میں لوگوں کو چاہیے ایک دوسرے سے لالچ اور حرص کریں۔ وَمِزَاجُهُ مِن تسنیم، جس میں تسنیم کی آمیزش ہوگی۔ تسنیم کیا ہے؟ یعنی ہوا کو کہا جاتا ہے۔ جس طرح 7 اپ وغیرہ کو کھولا جائے تو ایک ہوا نکلتی ہے، تو اللہ فرماتے ہیں وہاں تسنیم کی آمیزش ہوگی۔ عینن، یہ ایک چشمہ ہے، یشربو پئیں گے، بیہا اس سے، حل مقربن اللہ کے قریبی لوگ ہی اس چشمے سے پئیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں یہ اللہ کے مقربین کے لیے جو شراب ہوگی وہ اس کا ایسا چشمہ ہوگا جس میں تسنیم کی آمیزش ہوگی۔ اللہ فرماتے ہیں ان الذین اجرموا، بے شک وہ لوگ جو مجرم تھے، کانوا من الذین آمنوا یضحکون، وہ دنیا میں ایمان والے لوگوں کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ، جب یہ قریش کے لوگ، یہ متکبر جب گزرتے تھے مومنوں کے پاس سے، یتغامزون، تو ان اشارے بازیاں کرتے تھے۔ وَإِذَا انقلبوا، اور جب لوٹ کر آتے تھے، الی اہلہم، اپنے گھروں کی طرف، منقلبوا فاکہین، تو انہی کے بارے میں باتیں کر کر کے ہنستے تھے۔ وَإِذَا رَأَوْهُمْ، جب ان کو دیکھتے تھے، قالوا، تو کہتے تھے، ان ہؤلاء لضالون، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو گمراہ ہو چکے ہیں، جو مسلمان ہو چکے ہیں۔ وما ارسلوا علیہم حافظین، جبکہ ہم نے ان کو مسلمانوں پر محافظ بنا کر نہیں بھیجا تھا۔ یعنی یہ ایسے بے وقوف لوگ تھے کہ اپنے گھروں میں جاتے تو ان حرکتوں پر ندامت کے بجائے ان کا ذکر بڑے فخر کے ساتھ اپنے گھروں میں کرتے اور ان پر ہنستے رہتے تھے۔ اللہ فرماتے ہیں فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا، آج کے دن ایمان والے لوگ، من الکفر، کافروں کا، یضحکون، مذاق اڑائیں گے، علی الارائک ینظرون، تختوں پر بیٹھے نظارہ کر رہے ہوں گے، حل ثوب الکفر ما کانوا یفعلون، کیا یہ بدلہ کافروں کے لیے کافی نہیں ہے جو دنیا میں وہ مومنوں کے ساتھ کرتے تھے؟ یعنی اللہ فرماتے ہیں وہ دنیا میں ان کے بارے میں باتیں کر کر کے ہنستے تھے کہ یہ ہے، حضرت بلال حبشی کے بارے میں کہتے تھے کہ یہ ہے وہ جو اتنا ظلم و ستم سہ رہا ہے اور اپنا دین چھوڑ چکا ہے۔ تو اس طرح اللہ فرماتے ہیں جو دنیا میں انہوں نے ان پر ظلم و ستم کیے تھے، قیامت والے دن وہ مومن بادشاہوں جیسی زندگی گزار رہے ہوں گے اور یہ جہنم میں جا رہے ہوں گے۔ اللہ فرماتے ہیں کیا یہ بدلہ کافروں کے لیے کافی نہیں ہے جو دنیا میں وہ مومنوں کے ساتھ کیا کرتے تھے؟ یہ منکر ہی کے قول کا ایک حصہ ہے۔ استاد امام